हम भी दरिया हैं, हमें अपना हुनर मालूम है। हम भी दरिया हैं, हमें अपना हुनर मालूम है। जिस तरफ भी चल पड़ेंगे रास्ता हो जाएगा। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूँ आरजे फाइज़ा। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। और इस टाइम आप मुझे देख रहे हैं रेडियो पीर पंजाल के डिजिटल हैंडल्स पे। जैसे कि नाज़रीन आप सब बाखूबी जानते हैं कि हमारे यहाँ पर मुख्तलिफ शोबा से लोग आते हैं और हम अलग अलग मौजू पर उनसे बात भी करते हैं। और हम सब ये भी जानते हैं कि ऊपर वाले ने हर इंसान को एक अलग खूबी दी है, एक अलग हुनर बख्शा है। जैसा कि कोई बहुत अच्छा गाता है, उसकी बहुत अच्छी आवाज़ है, और कोई कलम के ज़रिए अल्फाजों को लिखकर दूसरों तक पहुंचाता है, जिसे हम शायरी कहते हैं। वीडियो के आगाज़ में जैसे मैंने आपको कुछ झलकियाँ दिखाई हैं, तो आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि आज स्टूडियो में कौन आया है। तो स्टूडियो में मौजूद है मेरे साथ एक कैलीग्राफी आर्टिस्ट जिन्होंने कुरान पाक को तहरीर किया है। उन्होंने कुरान पाक लिखा है, जिनका नाम मरियम फ़ातिमा है, और आज उनकी कलहा मैं आप तक पहुँचाने की कोशिश करूँगी। तो सबसे पहले मरियम, आप स्टूडियो में आई, मैं आपका खुशामदीद करती हूँ। शुक्रिया। मुझे स्टूडियो में आपको देखकर बहुत अच्छा लगा। आपको स्टूडियो में आकर कैसा लगा? परों को देख के बिखरे हुए पर बोलते हैं, वो लोग खामोश रहते हैं अक्सर ज़माने में जिनके हुनर बोलते हैं। माशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। मुझे स्टूडियो में आकर बहुत अच्छा महसूस हुआ। ठीक है नाजरीन, इनकी कहानी इन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं, तो अपने बारे में बताइए। जी, मैं मरियम फ़ातिमा गुरसाई की रहने वाली। और फैमिली में कौन कौन है आपके? फैमिली में मेरे पेरेंट्स हैं और मेरे भाई भाभियाँ हैं। अच्छा, तो इसके साथ मुझे बताइए मरियम की इब्तदाई तालीम आपने कहाँ से की? मैंने इब्तदाई तालीम गवर्नमेंट हाई स्कूल सर गुरसाई से कंप्लीट की, एलिमेंट्री एजुकेशन, और मैंने हाई सेकेंडरी एजुकेशन मेंढर से कंप्लीट की। अच्छा। और उसी दौरान मैंने मदरसा भी ज्वाइन किया। अच्छा, मतलब कि आपने दुनियावी तालीम के साथ साथ आपने दीनी तालीम भी हासिल की है? जी हाँ, तो आपने दीनी तालीम कहाँ से हासिल किया, थोड़ा सा बताना चाहेंगे? दीनी तालीम मैंने मेंढर मुस्तफ़ा नगर मदरसा जामियातुल इल्म है, वहाँ से हासिल की। अच्छा, तो क्या क्या किया है आपने? मैंने नाजरा, किरात, हिफ्स और फजीलत से वहाँ से दस्तार हुई है। माशाल्लाह, मतलब कि आपने दीनी तालीम के साथ दुनियावी, आपने दोनों चीज़ें साथ साथ रखी। जी। अच्छा, तो मुझे ये बताइए कि मरियम, किसने आपको इंस्पायर किया जो आपने इतना अच्छा आपने लिखना शुरू कर दिया? जब मैं वहाँ पे मदरसे में ही मैं पढ़ रही थी, पढ़ने के बाद मैं पढ़ा रही थी, तो मैंने एक बच्चे की नोटबुक देखी, तो उससे मैं इंस्पायर हुई। मेरे दिल में ये जज्बा पैदा हुआ कि ऐसा मुझे भी लिखना चाहिए, तो मुझे भी ऐसा करना चाहिए। अब जहाँ पर आप पढ़ती थी, आपने वहाँ पर पढ़ाना भी शुरू किया? जी, जहाँ पे मैं पढ़ती थी वहाँ पे मैंने पढ़ाना भी शुरू किया। तो जैसे कि आपने मरियम एक चीज़ नोट की होगी, कई बार जब भी हम किसी से सवाल करते हैं या हमसे कोई सवाल करता है, या जब भी हम कोई काम करते हैं, तो हमें हमसे पूछा जाए या हम किसी से पूछते हैं कि भाई आपको किसने मुतासिर किया, आपको किसने इंस्पायर किया, तो वो बड़े बड़े बुज़ुर्गों का नाम लेते हैं। लेकिन आपने एक छोटे से बच्चे से इंस्पायर होकर इतना अच्छा लिखना शुरू किया, तो मुझे आपकी ये कहानी बहुत अच्छी लगी, और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको रब्बुल इज़्ज़त इससे भी ज़्यादा नवाजे, आप इससे भी बेहतर काम करें। जी। इसके साथ मुझे ये बताइए कि आपने कितने कुरान पाक लिखे हैं? मैंने शुरू में मैंने एक कुरान शुरू किया, तो मुझे थोड़ी परेशानी हुई, तो मैंने उसको कंप्लीट करने की कोशिश की, तो अब इसके बाद मैंने ये दूसरा कुरान पाक तहरीर किया। तो एक कुरान पाक को लिखने में कितना टाइम लगा? पहला कुरान जो मैंने लिखा था उसको मुझे लगभग 2.5 साल लग गए थे। अच्छा जी। तो 2.5 साल लगे उसे लिखने में? जी। अब आपने दूसरा कुरान पाक लिखना शुरू किया है या? दूसरा कुरान पाक लिख चुकी हूँ ये। अच्छा। जी। अच्छा, आप वो कुरान पाक भी लिख चुकी हैं, मतलब अभी तक आपने 2 कुरान पाक लिखे हैं? जी, 2 कुरान। अच्छा, तो आप मुझे बताएं कि जब आप ये लिख रही थी, इसे तहरीर कर रही थी, तो साथ में कोई था, किसी ने आपकी हेल्प की हो? जी, जब मैं 10th में थी, तो मुझे मेरे ब्रदर इन लॉ ने मुझे ये एडवाइस दी कि आपके लिए दीनी तालीम काफ़ी बेहतर रहेगी। बिल्कुल बिल्कुल। तो मैंने फिर मदरसा ज्वाइन किया, तो वहाँ पे मुझे उन्होंने बहुत हेल्प की, और मेरे पेरेंट्स ने भी।
میرا ساتھ دیا. اچھا جی. تو اس کے ساتھ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ جیسے کہ آپ نے پہلے ذکر کیا کہ آپ جہاں مدرسے میں آپ پڑھتی تھی اس کے بعد آپ نے وہی ٹیچنگ شروع کیا, آپ نے بچوں کو پڑھانا شروع کیا, تو تھوڑا سا وہ مجھے بتائیں وہ مومنٹ کیسا تھا؟ بہت اچھا لگتا تھا بچوں کے ساتھ چھوٹی چھوٹی باتیں ڈسکس کرنا, ان کے ساتھ باتیں کرنا, ان کو پڑھانا, پھر انہی کے ساتھ بیٹھ کے باتیں کرنا, بہت اچھا لگتا تھا. اچھا تو اب آگے آپ نے کیا کچھ پلاننگ, کچھ گولز ہیں آگے کیا کرنا ہے آپ نے؟ جی اب آگے میں چاہتی ہوں کہ اللہ رب العزت مجھے اپنے گھر کی زیارت نصیب عطا فرمائے. آمین. اور اسی کے ساتھ ساتھ میں چاہتی ہوں کہ مدینہ منورہ میں جاؤں, وہاں کا روضہ دیکھوں, اور اسی کے ساتھ ساتھ میں قرآن پاک ایک بہت اچھا تحریر کر کے مدینہ پاک کی لائبریری میں رکھنا چاہتی ہوں. بالکل, میں دعا گو ہوں, میں یہ دعا کرتی ہوں کہ آپ کی یہ نیک خواہش جلد از جلد پوری ہو. اور اس کے علاوہ کچھ اور کرتی ہیں کیا, کچھ لکھتی ہیں؟ اس کے علاوہ بھی لکھتی ہوں میں, پوسٹر وغیرہ, یہ چھوٹی صورتیں وغیرہ کرتی ہوں. اچھا تو کوئی جیسے کالج کے فرینڈس ہوتے ہیں یا آپ کے مدرسے کی جو آپ کی دوست ہوں گی, کیا وہ اپروچ کرتی ہیں اپنے کسی اسپیشل ڈے پہ آپ سے کچھ لکھوانے کے لیے کچھ؟ ہاں کرتے ہیں, مجھے کہتے ہیں کہ بار بار مجھے بولتے ہیں کہ یہ لکھ کے دو, یہ لکھ کے دو, ہمیں بہت بولتے ہیں. تو بور تو نہیں ہوتی ہوگی, اچھا لگتا ہے؟ بور نہیں ہوتی, اچھا لگتا ہے کہ میرے پاس یہ ہے, مجھے تبھی بولتے ہیں یہ. بالکل. اب دیکھیں نا, اوپر والے نے آپ کو اگر ایک ہنر سے نوازا ہے تو ضروری ہے کہ اگر دوسرے لوگ آپ کو اپروچ کر رہے ہیں تو اس میں کچھ نہیں ہے, اور نہ ہی کچھ غلط ہے کہ اگر آپ اپنے ہنر کو ان کے ساتھ بانٹ رہے. تو اس کے ساتھ کچھ میں پوچھنا چاہوں گی کہ جیسے کچھ ٹیلنٹڈ بچے ہوتے ہیں نا, اگر ہم اپنے یہاں ڈسٹرکٹ پونچھ کی بات کریں یا تحصیل سورن کوٹ کی بات کریں تو یہاں پر بھی بہت اچھے بچے ہیں, بہت زیادہ ہنرمند بچے ہیں, بہت اچھے کیلیگرافی آرٹسٹ بھی ہیں, اور بہت اچھا لکھنے والے ہیں, شاعری جیسے پوئٹ ہیں یا گانے والے ہیں. لیکن کچھ لوگ ہیں, پتہ نہیں کیا رکاوٹیں ہیں ان کی زندگی میں یا ان کے راستے میں جو انہیں آگے آنے سے روکتی ہیں. تو آپ انہیں کچھ کہنا چاہیں گی؟ میں یہی کہنا چاہوں گی کہ آئیں, آپ سوشل میڈیا پہ آنا یا کیمرے کے سامنے آنا کوئی بری بات نہیں ہے, کوئی غلط بات نہیں ہے. جو اللہ پاک نے آپ کو ہنر دیا ہے, جو آپ کو ایک دیا ہے کام, یا کسی کام سے اگر اللہ پاک آپ کو نوازتا ہے تو یہ سامنے آنا کوئی غلط بات نہیں ہے, یہ اچھی بات ہے. بالکل. تو اس کے ساتھ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ جیسے آپ نے قرآن پاک کو تحریر کیا, اور کوئی آپ نے کوئی بک لکھی ہے یا کوئی لکھنے کی کوشش کر رہی ہیں, یا کوئی نیکسٹ پلاننگ ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ کوئی کتاب لکھی جائے یا کچھ؟ جی میں اب یہی سوچتی ہوں کہ میں ایک کتاب ہے ہدایہ اور مشکات, وہ بھی علمیت کے کورس میں ہوتی ہیں, تو میں چاہتی ہوں کہ میں وہ لکھوں, وہ بڑی کتابیں لکھوں اور عورتوں کے مسائل لکھوں. بالکل, عورتوں کے مسائل کی جو آپ نے بات کی ہے, میں ایگری ہوں کہ یہ آپ کو لکھنا چاہیے. وہ جیسے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں نا, جیسے ویمن ایجوکیشن آ گئی, ڈوری سسٹم آ گیا, اور اس کے ساتھ میں اور بھی کئی چیزیں ہیں جیسے چائلڈ میرج ہے, چھوٹی عمر میں بچیوں کی شادی کروا دی جاتی ہے. تو آپ کیا کریں کہ جو مواد, جو مٹیریل آپ لکھیں گی تو اس میں آپ یہ چیزیں بھی شامل کریں. اس سے مجھے لگتا ہے کہ دور دراز کے علاقے کی جو عورتیں ہیں, جو لڑکیاں ہیں, ان کو بھی کافی مدد مل سکتی ہے. تو میں آئندہ بھی میری یہی امید ہے کہ آپ واپس آئیں گی اور ہم سے بات کرتی رہا کرے گی. ابھی آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر آپ سے کوئی رابطہ کرنا چاہے تو کیسے کر سکتا ہے؟ جی میرا یوٹیوب پہ چینل ہے حافظہ فاطمہ زہرا, تو وہاں پہ میں نے چھوٹی چھوٹی کلپ بنا کے اپلوڈ کی ہیں, تو اس پہ آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. نام بتا دیجئے ایک بار پھر سے. حافظہ فاطمہ زہرا. ہاں بھائی, آپ جو بھی رابطہ کرنا چاہتا ہے, ان سے کچھ لکھوانا چاہتا ہے یا ان سے کچھ سیکھنا چاہتا ہے, تو آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. ان نے آپ کو اپنے یوٹیوب چینل کے بارے میں بتایا ہے, تو ابھی سے جلدی سے جائیں اور جا کر کے سبسکرائب کر لیجئے. اس کے ساتھ مجھے یہ بتائیے آپ کہ کوئی ایسا پلیٹ فارم آپ کو ملا جہاں پر یہاں سے پہلے آپ نے جا کر کے انٹرویو دیا ہو یا کسی سے بات کی ہو؟ یہاں سے پہلے میں کہیں نہیں گئی, تو یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں پہ ہر ایک کو بولنے کا موقع دیا جاتا ہے. تو جو ہنرمند بچے ہیں وہ آئیں, اپنے ہنر کو ظاہر کریں. تو یہ سن کے بھی اور ایسا محسوس کر کے بھی بہت خوشی محسوس ہوتی ہے. شکریہ بہت بہت. اور آپ ریڈیو سنتی ہیں؟ جی ہاں. سب لوگوں کو سنتی ہیں, سارے آرجیز کو؟ ہاں. کوئی فیوریٹ
آج جے رہا ہو آج تک؟ نعت خواں ایک نورین امتیاز، تو وہ اچھی لگتی ہے مجھے. اچھا، آپ ان کو جی سنتی ہے؟ جی. اچھا، تو مجھے بھی آپ یہاں آئی، آپ سے مل کر، آپ سے بات کر کے مجھے بھی بہت زیادہ اچھا لگا، بہت جی. زیادہ خوشی ہوئی ہے. ابھی ناظرین اس ویڈیو کو اختتام کرتے ہیں، تو میں آپ کو یہی کہوں گی کہ ریڈیو پیر پنجال 90.4 FM کے دروازے ہمیشہ آپ کے لیے کھلے رہتے ہیں. اگر آپ بھی کسی ٹیلنٹ کا مظاہرہ کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ بھی بہت زیادہ ہنرمند ہیں، تو آپ بھی یہاں پر آ سکتے ہیں. رابطے کے لیے ہمارا نمبر ہے، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور ہمارے سوشل میڈیا ڈیجیٹل ہینڈلز پہ انسٹاگرام، فیس بک، ٹویٹر پہ آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں، سبسکرائب کر سکتے ہیں. اور ابھی مجھے اجازت دیجیے. شکریہ. آمین.